اسلام آباد سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا ہے کہ اسلام آباد میں 3-4 منصوبوں کی نشاندہی کر لی گئی ہے، ان پر کام کا جلد آغاز ہوگا۔ اسلام آباد پولیس کو بہتر بنانے کا فیصلہ کر لیا ہے، اسلام آباد پولیس میں اگلے 3 ماہ میں بہتری دیکھیں گے۔ اسلام آباد کے تھانوں کا بڑا برا حال ہے، اسلام آباد میں چینی شہریوں کی حفاظت کے لیے خصوصی اقدامات کر رہے ہیں۔ وزیر داخلہ سے سوال کیا گیا ہے کہ آپ بھارتی پاسپورٹ کے حامل سکھوں کو بھی آن ارائیول ویزا دیں گے؟ محسن نقوی نے کہا کہ آزاد ویزا پالیسی کا حامی ہوں، چاہتا ہوں سکھوں کے لیے پاکستان کے ویزے آسان کر دیے جائیں، خواہش ہے سکھوں کو آن ارائیول ویزے کی سہولت دی جائے، پہلے مرحلے میں دوسروں کو دیں گے، دوسرے مرحلے میں یہ بھی کر لیں گے۔